علوم کیسے محفوظ رہیں گے؟ جن علم کے بارے میں رات دن لگے ہوئے ہیں یہ محفوظ کیسے رہیں گے؟ آفت العلم النسان، بھولنا بہت بڑی ایک آفت ہے علم کے لیے، بہت بڑی آفت. امام اعظم رحمۃ اللہ نے فرمایا اس کے واسطے چاہیے ایک سوئی، اس کے واسطے ایک سوئی چاہیے، ایک سوئی. ارے سننا ہے نہیں سننا ہے؟ نہیں سن رہے؟ ہاں یہ موٹر سائیکل چلانے والے بھی سن لیں. ذرا سی چھٹی ملتی ہے گھر جانے کی، موٹر سائیکل پہن لیں پوری. ہاں ہمارے یہ بچے حفظ کے بچے بھی یہاں بھی بیٹھے رہتے ہیں، اور اس پہ ایسی سائیکل اختیار کریں گے جس پہ بیٹھے رہے پیر بھی نہ مارنا پڑے. ان کے دماغ کھلیں گے یا بند ہوں گے؟ اب موٹر سائیکل نہیں ملا جھگڑا کریں گھر میں، استغفر اللہ. اس لیے دماغوں میں غفلت ہے، دماغوں میں غفلت آ رہی ہے. توجہ کے ساتھ سنو، چاہے حفظ والا چاہے افتاح والے ہوں، یہ علوم جب ذہن میں رہیں گے، جب بیدار مغزی ہو، بیدار مغزی. مفتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ملفوظات مواعظ پڑھ کے دیکھو، ایسا لگتا ہے جیسا الہام ہوتا ہو ان کو. تو اس کے واسطے چاہیے ایک سوئی. پھر معلوم کیا جی ایک سوئی کیسے ہو؟ یہ اس زمانے کی بات ہے جب موبائل کا چکر نہیں تھا، نیٹ کا چکر نہیں تھا، اس زمانے کی بات ہے. فرمایا بقدر ضرورت پر اکتفا کریں. ضرورت ہوئے جس کے بغیر مضرت ہو، بقدر ضرورت، کھانے بقدر ضرورت، کپڑے بقدر ضرورت، چمچی بقدر ضرورت، پلیٹ بقدر ضرورت، پلاٹ بقدر ضرورت، ہر چیز بقدر ضرورت ہو. جی ضرورت، مجبوری، بس مجبوری، مجبوری بس. اب کیا مجبوری سمجھیں گے؟ مولانا قاسم نانوتی رحمۃ اللہ کی تنخواہ 5 روپے، کتنی؟ 5 روپے تنخواہ. دارالعلوم دیوبند میں 5 روپے تنخواہ، اور حیدرآباد کے نواب صاحب نے اطلاع بھیجی ہم 500 روپے دیں گے. تو کہاں 5 روپے، کہاں 500 روپے، زمین آسمان کا فرق ہے. اللہ اکبر. فرمایا 2 روپیہ ہمارا خرچہ ہے جی، اور 2 روپے چندہ دے دیتا ہوں مدرسے کو، 1 روپے کے بارے میں سوچتا رہتا ہوں اسے کیا کروں. تو میں 500 کیا کروں؟ اور اس اگلی بات سنو، جہاں میں رہ رہا ہوں اس کی نسبت ہے مدینہ منورہ سے، تمہاری نسبت ہے مغربی سے. اللہ اکبر. کوئی دیکھ کے پہچان نہیں سکتا تھا کہ یہ عالم ہے. قاسم نانوتی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں مفتی صاحب رحمۃ اللہ نے سنا، کوئی دیکھ کے پہچان نہیں سکتا تھا کہ یہ عالم ہے، کوئی پہچان نہیں سکتا تھا. اندازہ لگاؤ کس قدر سادگی ہوگی ان کے اندر. علوم کا دریا، علوم کا دریا تھا. ان کی کتابیں پڑھ کے دیکھو پتہ چل جائے گا. خیر چلو، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن فجر کی نماز پڑھائی سورہ روم، اس کے اندر تلاوت فرمایا، متشابہ لگ گیا. نماز کے بعد ارشاد فرما، کیا ہو گیا لوگوں کو؟ وضو اچھی طرح نہیں کرتے، ان لوگوں نے ہمیں متشابہ لگوا دیا. اللہ اکبر. محدث نے لکھا ہے کسی صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی سنت یا ادب میں کمی رہ گئی ہوگی، اس کا برا اثر پہنچ گیا ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک، تو ہمارا کیا حال ہوگا؟ ہمارا کیا حال ہوگا؟ اندازہ لگاؤ. ارے سننا نہیں سننا،
जो भंगड़ों के पास बैठता है, शराबी के पास बैठता है, सटियारों के पास बैठता है, उनसे दोस्तियाँ लगाता है, ऐसी जगह जाकर बैठ के खाता है, तो उनका हाल क्या बनेगा, उन पर क्या असर आएगा। नमाज पढ़ रहा है पीछे सहाबी जी, जिसका मुकाबला क़यामत तक का कोई वली गौस कुतब नहीं कर सकता है, उससे कोई कमी हो गई होगी, बस तहारत में वजू में कोई सुन्नत छूट गई होगी, उसका असर जाकर कहाँ पहुँच गया है। अल्लाहु अकबर, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज हंगामा हो रहा था तो कोई तालिबे इल्म था, किसी ने अपना वो मोबाइल पे हाथ मार लिया हो किसी दुकान में, अब कितनी बड़ी बदनामी है। अल्लाह के वास्ते कोई वहाँ बिला ज़रूरत ना जावे, जाओ कोई मजबूरी हो सामान लिया वापस। उनके होटलों में जाकर बैठ जाऊँ, दुनिया भर के फितने खड़े होते हैं, बदनामी होती है। अस्तग़फिरुल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह। असातिज़ा दरख्वास्त है तलबा के ऊपर नज़र रख के कोई बाज़ार में ना जाओ। बाप की मोहतिम साहब का कह रहे हैं, बाप की कमाई मज़े में लुटाई। हमारे मोहतिम साहब फरमाया करें, बाप की कमाई मज़े में लुटाई। बुरा माहौल जाके इख्तियार करते हैं, दुनिया भर की बदनामगी वाले काम हो रहे हैं, तो क्या असर होगा खुद ही अंदाज़ा लगा लो, इस किस्से से खुद ही अंदाज़ा लगा। सुभान अल्लाह।